فذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. محترم حاضرين, ابھی ابھی میں نے آپ کے سامنے سورہ جمعہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے, اس کا ترجمہ یہ ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, اے ایمان والو, جب جمعے کے دن تمہیں نماز کے لیے پکارا جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف چل کھڑے ہو اور فرید و فروخت بند کر دو, یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. ہر مسلمان کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دن اور رات میں 5 نمازیں فرض فرمائی ہے. ہر وہ شخص جو اپنے کو مسلمان کہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ 5 وقت بارگاہ الہی میں سجدہ ریز ہو جائے اور خالق کائنات کی ہر لمحہ عنایت کا شکریہ ادا کرے. اسلام نے جتنا جمع ہونے پر زور دیا ہے اتنا کسی مذہب نے نہیں دیا ہے. ہر مسلمان کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ 5 وقت کی نماز جماعت سے پڑھے. اسی طرح رات اور دن میں 5 مرتبہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو روزانہ دیکھتا ہے. صحابہ کرام کے دور مبارک میں اگر کوئی مسلمان مسجد میں نہیں آتا تھا تو لوگ سمجھتے تھے کہ وہ بیمار پڑ گیا ہے یا کہیں گیا ہوا ہے. اسی طرح مسلمان کے لیے یہ ضروری ہے کہ اپنے محلے کی مسجدیں چھوڑ کر اپنی بستی کی مرکزی مسجد میں جمعے کے دن حاضر ہو اور سب مل کر ساتھ ہی نماز ادا کرے اور اس دن کو عید کے دن کی طرح بنائے. صبح سے نہانے دھونے میں لگ جائے, صاف ستھرے کپڑے پہنے, گنجائش ہو تو عطر لگائے اور جامع مسجد میں جا کر امام کا خطبہ سنے اور پورے بستی کے مسلمانوں کے ساتھ نماز جمعہ ادا کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے دن کو عید کا دن کہا ہے. بڑے افسوس کی بات ہے کہ مسلمان موجودہ دور میں ان سب چیزوں سے لاپرواہی برتنے لگے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ لوگوں کو ان کی اہمیت سمجھائی جائے. اگر مسلمانوں نے اسی طرح اپنے فریض سے غفلت اور سستی برتنی شروع کر دی تو بھی بتائیے کہ مسلمانوں اور کافروں میں فرق ہی کیا رہ جائے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنے بتائے ہوئے راستے